अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन। मैं मोहम्मद वकास हूँ, योर केमिस्ट्री टीचर, एंड दिस इज योर चैनल MWS केमिस्ट्री। SN1 न्यूक्लियोफिलिक यूनिमॉलिक्यूलर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस। पिछली अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन। मैं मोहम्मद वकास हूँ, योर केमिस्ट्री टीचर, एंड दिस इज योर चैनल MWS केमिस्ट्री। प्रीवियस वीडियो में हमने SN2 यानी न्यूक्लियोफिलिक बायोमॉलिक्यूलर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस और उसके फीचर्स को देखा। दैट वाज अ वेरी शॉर्ट वीडियो सिमिलर टू दिस वन। ये भी शॉर्ट वीडियो ही होगी और इस शॉर्ट वीडियो में हम काफ़ी बड़ा काम करेंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, शेयर ज़रूर किया करें, ठीक है। तो अगर आपको अच्छी लगती है और समझ आती, मैं कंडीशनल नहीं कह रहा, अगर आप करना, मैं सिर्फ रिमाइंडर दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो SN1 न्यूक्लियोफिलिक यूनिमॉलिक्यूलर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस क्या होते हैं? देखो, है तो वही सब्स्टिट्यूशन के, एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल आएगी, वीक चली जाएगी, लेकिन ये पूरा मैकेनिज्म 2 स्टेप में फॉलो होगा। तो जो एक स्टेप होगा उसमें, जो स्लोएस्ट स्टेप जिसको हम रेट डिटरमिनिंग स्टेप कहते हैं, उसमें एक सिंगल मॉलिक्यूल हिस्सा रहेगा। दैट इज वाई इसकी मॉलिक्यूलैरिटी 1 होगी, इसका ऑर्डर 1 होगा। दैट इज वाई हम इसको बोलेंगे यूनिमॉलिक्यूलर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, न्यूक्लियोफिलिक यूनिमॉलिक्यूलर, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम एग्जांपल ले लेते हैं। नॉर्मली टर्शियरी अल्काइल हैलाइड्स ये रिएक्शन शो करते हैं, तो इसमें टर्शियरी ब्यूटाइल क्लोराइड हमने एज एन एग्जांपल यहाँ पे कंसीडर करनी है। तो ये मेरे पास है टर्शियरी ब्यूटाइल क्लोराइड। अब फर्स्ट स्टेप में अटैक क्यों नहीं होगा? बिकॉज दिस मॉलिक्यूल इज वेरी मच स्टेरिक। स्टेरिक हम केमिस्ट्री में बहुत ज्यादा रश ट्रैफिक वाली चीज को कहते हैं। तो यहां पे डायरेक्ट जो है न्यूक्लियोफाइल वो अप्रोच नहीं कर पाएगी कार्बन पर। देखिए, यहां से तो आ नहीं सकती, इधर से तो अटैकिंग न्यूक्लियोफाइल आना नहीं है, तो आने का रास्ता तो ये था, ये तो सारा ब्लॉक हो गया। सर जी आप देखो, इतना निकल के नहीं, तो मुश्किल होगा ना। स्टेरिक हिंड्रेंस हम इसको बोलेंगे। तो जी मैं इस एरो को इधर को लगा देता हूं, तो अब तो नहीं जा पाएगी। तो जो इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल है, जो आने वाली न्यूक्लियोफाइल है, वो अटैक नहीं कर पाए। इस साइड से तो अटैक नहीं हो पा रहा, इस साइड से भी अटैक नहीं हो पा रहा ड्यू टू मच स्टेरिक। तो यही वजह है। पहले क्या होगा, पहले ये सारा कुछ पोलर सॉल्वेंट में होगा, एक तो याद रखना, और इसका फर्स्ट स्टेप रिवर्सिबल होता है, ठीक है। तो जब हमने इसमें न्यूक्लियोफाइल्स डाली होंगी, यानी NaOH वगैरह डाला होगा, तो ये डायरेक्ट इस पे आके अटैक नहीं करेगा, पहले ये कार्बोकेटाइन बनेगा। तो पोलर सॉल्वेंट हमने यहां पे लेना है। पोलर सॉल्वेंट फेवर SN1 टाइप ऑफ रिएक्शंस, यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शंस को। तो पहले ये बनेगी कार्बोकेटाइन। वहां SN2 में हमने देखा था कार्बोकेटाइन नहीं बनी थी, यहां पे कार्बोकेटाइन इज इसेंशियली फॉर्म्ड। तो ये Cl नेगेटिव यहां से लीव कर गई, तो लीविंग ग्रुप यहां से लीव कर गया फर्स्ट स्टेप में। और ये जो फर्स्ट स्टेप है ना, ये स्लो स्टेप होता है, यानी यही स्लो स्टेप होता है, और यही आपको पता है फिर RD यानी रेट डिटरमिनिंग स्टेप होगा, है ना। तो ये इसका स्टेप 1 है, इस रिएक्शन में ये स्टेप 1 है, जिसमें आपने देखा कार्बोकेटाइन बनी। और चूंकि स्टेप 1 इसका स्लोएस्ट स्टेप है, उसमें एक मॉलिक्यूल ने हिस्सा लिया। दैट इज वाई दिस रिएक्शन इज कॉल्ड यूनिमॉलिक्यूलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो मैं साथ ही इसके फीचर भी शुरू कर देता हूं, यहां से मैं लिखना शुरू कर देता हूं। इसका पहला ये है कि इसमें जो स्लोएस्ट स्टेप है, ये यूनिमॉलिक्यूलर क्यों है कि जो स्लोएस्ट स्टेप है, रेट डिटरमिनिंग स्टेप, उसमें सिर्फ एक मॉलिक्यूल, 1 मॉलिक्यूल जो है वो पार्टिसिपेट कर रहा है, और वो 1 मॉलिक्यूल अल्काइल हैलाइड है, यानी RX, सही है। तो जो इसकी मॉलिक्यूलैरिटी होगी, मॉलिक्यूलैरिटी वो होगी 1। ये तो बड़ी बात क्लियर है। तो इसकी मॉलिक्यूलैरिटी 1 है, 2 नहीं है, ठीक है, क्योंकि स्लोएस्ट स्टेप में एक ही मॉलिक्यूल ने हिस्सा लिया। फिर क्या होगा, फिर स्टेप 2 होगा, जहां पे आके न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगी। लेकिन अब पिछली हमने जो था SN2 में ये कहा था न्यूक्लियोफाइल बैक साइड से ही अटैक कर पाती है, लेकिन यहां पर न्यूक्लियोफाइल के लिए दोनों साइड से अटैक करना पॉसिबल हो जाता है, क्योंकि लीविंग ग्रुप तो फर्स्ट स्टेप में जा चुकी है। तो अभी फिलहाल हम नॉर्मली ही इसका, मैं बाद में इसको अलग से बताऊंगा, जैसे कि आपकी बुक में लिखा है। तो ये इसने अटैक कर दिया यहाँ पे, तो हमारे पास फाइनल जो प्रोडक्ट बनेगी, ये सेकंड स्टेप इसका फास्ट होगा। तो ये हमारे पास बन जाएगी CH3, तो अल्कोहल ही यहाँ पे भी बनेगी CH3। अभी मैं इसकी ज्योमेट्री भी नहीं बता रहा कि रिटेंशन रहेगी, इन्वर्जन होगी, वो हम फीचर्स में आगे चल के बात करते हैं, तो परेशान नहीं होना, पहले हम एक दफ़ा प्रोडक्ट बना लें। तो ये हमारे पास प्रोडक्ट बन गई है, टर्शियरी ब्यूटाइल अल्कोहल बन गई है। तो चूंकि सेकंड स्टेप इसका फास्ट है, तो फास्ट स्टेप जो है उसमें कितने मॉलिक्यूल हिस्सा ले रहे हैं वो रेट को डिसाइड नहीं करते। तो लिहाजा इसका जो स्लोएस्ट स्टेप था उसमें एक ही मॉलिक्यूल यानी अल्काइल हैलाइड ने हिस्सा लिया, इसी वजह से इसकी मॉलिक्यूलैरिटी 1 है। तो इसका जो रेट होगा यानी रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा
وہ ہوگا K اور صرف ڈیپینڈ کرے گا کس پر؟ الکائل ہیلائڈز کی کنسنٹریشن پر. یعنی اگر اس ریئیکشن میں ہم الکائل ہیلائڈز کو بڑھائیں گے تو ہی ریئیکشن کی سپیڈ بڑھے گی. یہ جو OH نیگیٹو ہے یا نیوکلیوفائل کی کنسنٹریشن کو زیادہ کرنے سے ریئیکشن کی سپیڈ پہ فرق نہیں پڑے گا. ریئیکشن کیا ہونا یا نہ ہونا اس پہ تو فرق پڑے گا, ظاہری بات ہے, اس کے بغیر تو ریئیکشن ہی ہونے لگا, لیکن سپیڈ آف ریئیکشن OH نیگیٹو کو کم یا زیادہ کرنے سے چینج نہیں ہوگی. تو یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ تھا جو میں نے ڈسکس کر دیا ہے الکائل ہیلائڈ کی. تو یہاں جب ہم آرڈر نکالیں گے, آرڈر, تو وہ آئے گا صرف 1. تو اس ریئیکشن کا جو آرڈر ہے وہ 1 ہی ہوتا ہے. اور ایسے جو ریئیکشنز ہیں اس میں جو اٹیکنگ نیوکلیوفائل ہے وہ دونوں سائڈ سے اٹیک کر سکتی ہے. صحیح ہے, اٹیکنگ نیوکلیوفائل can attack from both sides. Attacking nucleophile can attacks from either ends equally. صحیح ہے, دونوں سائڈ سے وہ equally اٹیک کر سکتی ہے. اس کو ہم بنا بھی لیتے ہیں. دیکھیں کاربوکیٹائن پہ یہ اٹیک کرنا ہے نا نیوکلیوفائل نے, تو ہوگا یہ ہمارا کاربوکیٹائن ہے یہ, اور یہاں پہ یہ CH3, ادھر بھی CH3 اور یہاں پہ بھی CH3. تو جو OH نیگیٹو ہے وہ ادھر سے بھی اٹیک کر پائے گی اور OH نیگیٹو کا اٹیک اس سائڈ سے بھی ہو پائے گا. دونوں سائڈ سے یہ ایکولی اٹیک کر پائے گی. ٹھیک ہے, یہاں سے بھی اور یہاں سے بھی, کیونکہ لیونگ گروپ تو نہیں ہے یہاں پہ, لیونگ گروپ تو فرسٹ اسٹیپ میں جا چکا ہے. تو لہٰذا جو ہماری پروڈکٹ بنے گی نا وہ ریٹینشن کے ساتھ بھی ہوگی, یعنی سیم ٹو سیم ایسی بھی ہوگی اور انورژن کے ساتھ بھی ہوگی. جیسے یہ ریٹینشن والی میں نے بنائی ہوئی ہے, یعنی پروڈکٹ میں دونوں بنے گی پروڈکٹ, یعنی اس طرح کی بھی پروڈکٹ ہوگی ہمارے پاس. یہ آپ سمجھ لو ریٹینشن ہوئی ہے, اسی طرح کی ہے, مطلب میتھائل گروپ اس سائڈ پہ اور OH, تو یہ ریٹینشن ہوگی. ہم اس کو بول دیں گے یہ ریٹینشن ہے, یعنی جیسی پہلے تھی ہمارے پاس ریئیکٹنٹ ویسی یہ بنی ہے. اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ 50% اس میں یہ بنے, کیونکہ دونوں طرح سے ایکولی اٹیک پاسبل ہے, تو یہ ایک انورژن والی ہوگی, تو انورٹڈ پروڈکٹ ہوگی یہ والی, ہے نا, سمجھ آ رہی ہے. تو 50% اس میں ریٹینشن ہوگی اور 50% اس میں انورژن ہوگی, یعنی 50-50 چانس ہے ریٹینشن اور انورژن کا. 50% یہ بنے گی ہمارے پاس اور 50%. تو ایسے سولوشن کو نا ہم ریسیمک مکسر کہتے ہیں. ریسیمیٹ مکسر کیا ہوتا ہے؟ ایک پلین پولرائزڈ لائٹ ہوتی ہے, اس کو جو سولوشن روٹیٹ کروا سکتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں وہ آپٹیکلی ایکٹیو ہے. وہ کیا ہوتی ہے پلین پولرائزڈ لائٹ؟ اگر تو آپ کو ان چیزوں کا پتہ ہے, آپ کو آپٹیکل ایکٹیویٹی کا پتہ, پھر تو یہ بات آپ کو سمجھ آئے گی. بہرحال یہ ایک ریسیمک سولوشن ہوتا ہے, ریسیمیٹ ہوتا ہے یہ والا, یعنی یہ پلین پولرائزڈ لائٹ ایک خاص قسم کی لائٹ ہے, اس کو روٹیٹ نہیں کروا سکتی جو ہماری پروڈکٹ بنتی, کیونکہ یہ ایک دوسرے کے افیکٹ کو کینسل کر رہی ہوتی. تو یہ اس بات کا ایویڈنس ہے کہ 50% ریٹینشن اینڈ 50% انورژن آف پروڈکٹ رہتی ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے, اور اس میں کیا ہم جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں چیزوں کو, جیسے یہ میں نے تھرڈ پوائنٹ لکھا ہے, اب میں کہاں لکھوں, یہاں لکھ دیتا ہوں پہلا اس کا سٹیپ ریز کر کے. یہاں تک تو میرے خیال میں آپ اسکرین شاٹ لے لیں, ویڈیو اتنی لمبی نہیں ہوئی, اسکرین شاٹ لے لیں جلدی سے, میں نے اچھا سمجھا دیا ہے. ٹھیک ہے, ہاں مجھے خود سے دیکھیں نا, خود اعتمادی بھی تو کوئی چیز ہونی چاہیے نا, مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے اچھا سمجھا دیا, امید ہے کہ آپ کو یہاں تک سمجھ بھی آ گئی. اچھا, اب نا باقی جو فیچرز ہیں وہ میں جلدی جلدی سے ڈسکس کر دیتا ہوں. اس کے چوتھا پوائنٹ ہم یہ کہیں گے کہ کاربوکیٹائن اسینشلی فارمڈ, کاربوکیٹائن اسینشلی فارمڈ, اور جو کاربوکیٹائن ہوتی ہے نا جو اسینشلی یعنی لازمی طور پہ بنی ہے یہاں پہ, وہ اس کی جو اسینشلی فارمڈ, اس کی جو ہیبریڈائزیشن سٹیٹ ہے وہ sp2 ہوگی, یہ یاد رہے. جو کاربوکیٹائن یہ والی ہوتی ہے نا, اس کی ہیبریڈائزیشن سٹیٹ sp2 ہوتی. یہی وجہ ہے کہ اس کے پاس ویکنٹ آربیٹلز ہوتے ہیں یہ والے, یہ ایک ویکنٹ آربیٹل پڑا ہے اس کے پاس, تو اس پہ اٹیک ہو سکتا ہے اس آربیٹل پہ. ٹھیک ہے, ایمپٹی آربیٹل میں اس کو کہتے ہیں. اچھا, اس کے بعد یہ کلیئر ہو گیا آپ کو. اس کے بعد یہ ہے کہ یہ والے جو ہمارے پاس ریئیکشنز آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ کون سے الکائل ہیلائڈ شو کرتے ہیں؟ تو ڈیفینیٹلی ٹرشری الکائل ہیلائڈز جو ہیں وہ زیادہ فیور کرتے ہیں ان ریئیکشنز کو, ٹرشری الکائل ہیلائڈ. اور اگر آپ نے یہ سیکنڈری الکائل ہیلائڈ سے لینے ہیں تو لے سکتے ہیں, لیکن مسئلہ کیا ہوگا, سیکنڈری الکائل ہیلائڈ سے اگر آپ یہ ریئیکشن لینا چاہتے ہیں تو آپ کو پولر سالوینٹ یوز کرنا چاہیے. ویسے بھی یہاں پہ ہم نے پولر سالوینٹ سی کو یوز کیا. ٹھیک ہے, تو نان پولر سیکنڈری الکائل ہیلائڈز میں SN2 کو فیور کرتے ہیں, اور یس پولر سالوینٹ جو ہوتے ہیں سیکنڈری الکائل ہیلائڈز میں SN1 کو فیور کرتے ہیں. اور کیا ہو سکتا ہے جو وہاں پہ ہم نے دیا تھا, آرڈر بھی ہم نے بتا دیا, ریٹ بھی بتا دیا, اٹیکنگ نیوکلیوفائل یہ بھی بتا دیا کہ یہاں پہ ریٹینشن انورژن 50-50 رہتی ہے نا.
باقی ٹرانزیشن اسٹیٹ تو اس میں ایسا نہیں ہے, اسینشلی کاربوکیٹائن ہی بنی ہے. اگر اور تو کوئی مجھے یاد نہیں آ رہا کیا میں لکھوں اس میں, یہی ہے میرے خیال میں چیزیں. ریسیمیٹ مکسر کا بھی بتا دیا ہے, وہاں پہ ہم نے ہیبریڈائزیشن اسٹیٹ کا کہا تھا کہ پہلے, یہ بھی یہاں پہ بھی لکھ سکتے ہیں. پھر یہ 2 اسٹیپ ریئیکشن ہے, ہاں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ کتنے اسٹیپ ہے؟ 2 اسٹیپ ریئیکشنز ہے, 2 اسٹیپ ریئیکشن ہے. اور اس میں پہلا اسٹیپ سلو اسٹیپ ہوتا ہے نا, اسٹیپ 1 وہ میں نے لکھا بھی تھا. اسٹیپ 1 اس کا سلو ہوتا ہے اور ریٹ ڈیٹرمننگ ہوتا ہے, اور جو اسٹیپ 2 ہے وہ اس کا فاسٹ ہوتا ہے نا, وہ جلدی جلدی ہو جاتا ہے. تو وغیرہ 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 وغیرہ. سمجھ آ گئی؟ چلو اس کو لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ.